ट्रंप ने अमरीकी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर टैरिफ तलवार चला दी। ग्लोबल टैरिफ 10 से बढ़ाकर 15% कर दिया। ट्रुथ सोशल पर लिखा, ग्लोबल टैरिफ कम करने से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नामा मुज़हका खेज था। कई ममालिक दहाइयों से अमरीका का मुआशी इस्तेहसाल करते रहे। टैरिफ वाले वो ममालिक भी हैं जिन्होंने दहाइयों तक अमरीका से फ़ायदा उठाया। अब मुकम्मल जवाब दिया जाएगा। मेरी इंतज़ामिया आइंदा चंद माह में नए और कानूनी तौर पर काबिल तलाक टैरिफ की तफसीलात जारी करेगी। हम अमरीका को पहले से ज़्यादा अजीम बनाएंगे। अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने ट्रंप का टैरिफ बढ़ाने का इक़दाम कलअदम करार दे दिया था। फितनल खवारिज का बनू में बुज़दिलाना वार, सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर खुदकुश हमला नाकाम। जवाबी फायरिंग में 5 दहशतगर्द मारे गए। बहादुरी से लड़ते हुए लेफ्टिनेंट कर्नल और एक जवान शहीद। ISPR के मुताबिक फोर्सेस के काफिले को भारतीय प्रॉक्सी की जानिब से निशाना बनाया गया। कार्रवाई इलाके में खुदकुश बमबार समेत खवारिज अनासर की मौजूदगी की इत्तला पर की गई। एक बारूद से भरी गाड़ी पर सवार खुदकुश बमबार को दस्ते ने बरवक्त रोककर मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बना दिया। शदीद फायरिंग के तबादले में 5 दहशतगर्द हलाक। दहशतगर्दों ने बारूदी मवाद से भरी गाड़ी अगले ग्रुप की एक गाड़ी से टकरा दी। लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुल फराज और सिपाही करामत शाह ने जामे शहादत नोश किया। खवारिज अनासिर माह रमज़ान के तक़द्दुस को पामाल करते हुए अफगान सरजमीन इस्तेमाल करके कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए हैं, जो इस बात का सबूत है कि उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। अफगान तालिबान हुकूमत एक बार फिर सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोकने में नाकाम रही। खुदकुश हमले के ताने बाने, अफगानिस्तान में मौजूद खारजी गुल बहादुर से जा मिले। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक बनू खुदकुश हमले की जिम्मेदारी फितनल खवारिज के ज़ेली गिरोह इत्तेहाद अल मुजाहिदीन ने कबूल कर ली। इत्तेहाद अल मुजाहिदीन का ताल्लुक फितनल खवारिज के हाफिज गुल बहादुर ग्रुप से है। गिरोह का मरकजी सरगना गुल बहादुर और अहम कमांडर अफगानिस्तान में पनाह लिए हुए है। गुल बहादुर ग्रुप अफगान सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस है। गुज़श्ता रमज़ान मुबारक में भी इसी गिरोह ने बनू कैंट पर हमला किया था। दहशतगर्द हमले की मनसूबाबंदी अफगानिस्तान से हुई। वाज़ेह है दहशतगर्दों को अफगानिस्तान में महफूज पनाहगाहें मयस्सर हैं। सदर आसिफ अली जरदारी की बनू खुदकुश हमले की शदीद मजम्मत का शोहदा की अजीम कुर्बानी कौम का सरमाया है। फितनल खवारिज के खिलाफ ऑपरेशंस भरपूर कुव्वत से जारी रहेंगे। कौम के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई समझौता नहीं होगा। शोहदा के अहले खाना से इज़हार ताज़ियत, दर्जात की बुलंदी और सब्र जमील के लिए दुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, माह रमज़ान में कार्रवाई सबूत है, दहशतगर्दों का कोई मजहब नहीं होता। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए शहर को बड़े नुकसान से बचाया। पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ अफवाज के साथ खड़ी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का लेफ्टिनेंट कर्नल शहजादा गुल फराज और सिपाही करामत शाह को ज़बरदस्त अल्फाज में खराज अक़ीदत। शोहदा के लवाकिन से दिली हमदर्दी और इज़हार ताज़ियत। बिलावल भुट्टो ने कहा, शोहदा ने अर्ज़ पाक की खातिर अपनी जानें कुर्बान की। जुर्रत और फ़र्ज़ शनासी को आने वाली नस्लें भी याद रखेंगी। पाकिस्तान को बनाने वाला सूबा सिंध था। सूबा सिंध की ये असेंबली थी, यही लिमिट्स थी सूबा सिंध की जिन्होंने पाकिस्तान बनाया। अगर आप सिंध को तोड़ फोड़ की बात करेंगे तो आप हैं जो पाकिस्तान की इंटेग्रिटी के खिलाफ जा रहे हैं। अगर कोई बात कर रहा है, ये क्लियर हो जाए कि अगर किसी के दिमाग में ये सोच भी है, किसी के ख्वाब भी हैं, तो वो ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं होंगे। उनकी ये सोच उधर ही खत्म होगी। कराची सिंध का अटूट हिस्सा है और रहेगा। अलहदा सूबा बनाने की कोई भी कोशिश तारीख, आइन और जमहूरी इक़दार के मुनाफी करार। सिंध की तक़सीम के खिलाफ करारदाद कसरत राय से मंजूर। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने करारदाद पेश की। कहा, शहर की अलहदगी किसी का ख्वाब है तो ये कभी पूरा नहीं होगा। लोगों को तकसीम करने की मुहिम पाकिस्तान दुश्मनों ने चलाई है। करारदाद की मुखालफत सिंध तोड़ने की बात है। पाकिस्तान को मुस्तहकम करने में सिंध का किरदार सबके सामने है। सदर आसिफ अली जरदारी ने पाकिस्तान खपे का नारा लगाया। सिंध की तोड़ फोड़ की बात पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने के मुतरादिफ है। वफाक को मजबूत करना है तो तकसीम की बातें ना करो। PTI और जमात इस्लामी की भी करारदाद की हमायत। PTI रुकन शब्बीर कुरैशी ने कहा, पर तहरीक इंसाफ सिंध की तकसीम नहीं चाहती, हम करारदाद की हमायत करते हैं। जमात इस्लामी के रुकन मोहम्मद फारूक ने कहा, सूबों की तकसीम का तरीका आइन में मौजूद है। सिंध बाबुल इस्लाम और सूफियों की सरजमीन है। जमात इस्लामी लासानियत की बात नहीं करती। ऐसा लग रहा है कि डिक्टेशनें चल रही है यहाँ पे, ये असेंबली नहीं चल रही है। तुम ये करोगे तो मैं ये मानूंगा, तुम वो करोगे तो मैं वो मानूंगा, अगर तुम्हें ये नहीं करना तो बाहर चले जाओ। ये क्या मजाक लगाया हुआ है भाई? कंडेम एंड रिजेक्ट एनी कॉन्स्पिरेसी। कौन सी कॉन्स्पिरेसी हो रही है यार?
کون سی کانسپیریسی ہو رہی ہے؟ کوئی کانسپیریسی نہیں ہو رہی ہے، یہ آپ کی انٹرپریٹیشن ہے۔ سندھ کراچی ایک ہے نا، ایسے ہی ہے نا، پروونشل کیپٹل ہے، ہم سب بولتے ہیں، میں بھی بولتا ہوں۔ تم نے کراچی کو توڑا ہے، تم نے ضلع غربی کو توڑ کے کمالی نکالا، تم نے اس لیے سندھ توڑا، تم آلریڈی سندھ کو توڑ چکے ہو۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کی قرارداد کی کھل کر مخالفت، کہا تم سندھ توڑ چکے ہو، تم نے کراچی کو توڑا، ہم ہاریاں مزارے نہیں کہ آپ کی بات مانیں، سندھ کی تقسیم پر کوئی سازش نہیں ہو رہی، سندھ سے جتنی محبت آپ کو ہے اتنی مجھے بھی ہے، پیپلز پارٹی کی کارکردگی کی وجہ سے کراچی تباہ ہوا۔ بلدیاتی انتخابات کو مضبوطی کی آپ بات کر رہے تھے، آپ کو پتا تھا کہ آپ کے ساتھ کیا ہونا ہے، اور اس وقت فارم 47 45 والا کانسیپٹ نہیں تھا، آپ دم دبا کے بلدیاتی انتخابات سے بھاگے۔ پیپروں میں تو کبھی تا قیامت کراچی وفاق کے حوالے نہیں ہوگا، لیکن پریکٹیکلی کراچی وفاق کے حوالے ہوا تھا جب پرویز مشرف کی حکومت تھی اور یہاں پہ انکان میئر تھا۔ آپ نے چائنا کٹنگ دی کراچی کو، آپ نے بھتے دیے، تب آپ لوگوں نے کیا۔ کراچی کا وہ بیڑا غرق کرنے والے وہ لوگ تھے جس کو واپس پیپلز پارٹی آگے بحال کر رہی ہے۔ سینئر وزیر شرجیل میمن کا سندھ اسمبلی میں اپوزیشن کے خلاف جوابی ایکشن کا، ایم کیو ایم نے مان لیا یہ فارم 47 پر آئے ہیں، فارم 47 پر نہیں آتے تو ضرور قرارداد کی حمایت کرتے، ان میں ایک بھی شخص ایسا نہیں جو کونسلر بن سکے۔ گورنر ہاؤس کانفرنس میں سلیکٹڈ ہجوم تھا، پاکستان کو بنانے والا سندھ ہے، صوبہ اپنی وحدانیت کے لیے کیس لڑے گا، کراچی میں اسٹیٹ آف آرٹ صحت سہولیات ہیں، واحد کراچی ہے جہاں پورا پاکستان علاج کرانے آتا ہے۔ مشرف دور میں کراچی وفاق کے حوالے تھا، کراچی میں اس وقت کیا ہوتا تھا، 45 پولیس والوں کو چن چن کر قتل کیا گیا، کراچی تا قیامت وفاق کے حوالے نہیں ہوگا۔ ناصر حسین شاہ بولے، ہم میں کوتاہیوں کا مطلب یہ نہیں کہ تقسیم کی بات ہو، ایک تقریب ہوئی جس میں سازش ہو رہی تھی، اردو بولنے والوں نے بھی اس تقریب کی مذمت کی۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا پیپلز پارٹی کو جواب، کہتے ہیں یہ بیانیہ پھیلانا کہ میں لوگوں میں تقسیم کا باعث بن رہا ہوں جھوٹ ہے، کراچی کے مستقبل کے لیے بحث شروع ہو چکی ہے، یہی میرا مقصد ہے، کچھ لوگ سیاسی فیکٹریز لگا کر بیٹھے ہیں، اگر کچھ کرنا ہے تو کوشش کرو، سازش نہیں، کوشش کامیاب ہوتی ہے، سازش کبھی کامیاب نہیں ہوتی، سیاست میں ہلکی پھلکی موسیقی چلتی رہتی ہے، ہم باجا نہیں بجائیں گے۔ بلاول بھٹو کے گورنر کی سندھ سے متعلق سرگرمیوں پر تحفظات، بلاول ہاؤس کراچی میں پیپلز پارٹی کی بڑی بیٹھک، صدر آصف علی زرداری، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی شرکت، آئندہ سیاسی حکمت عملی، صوبے کے انتظامی معاملات پر غور، اجلاس میں وفاقی حکومت کی پالیسیوں پر بھی تبادلہ خیال، وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ اور شرجیل میمن بھی شریک ہوئے۔ پاکستان نیوزی لینڈ میچ میں بادلوں کی جیت، سپر 8 مرحلے کا اہم میچ بارش کے باعث منسوخ، دونوں ٹیموں کو ایک پوائنٹ مل گیا۔ قومی ٹیم کے کپتان سلمان علی آغا نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا، خواجہ نافع کی جگہ فخر زمان قومی ٹیم میں شامل کیے گئے۔ بارش دوبارہ شروع ہوئی تو میچ شروع نہ کیا جا سکا۔ پاکستان کا 24 فروری کو انگلینڈ اور 28 فروری کو سری لنکا سے مقابلہ ہوگا۔ پارٹی کے اندرونی معاملات اچھے ہوتے تو بانی جیل سے باہر ہوتے، سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کا دعویٰ، کہا اتنی سپورٹ اور شہرت کے باوجود ہم ناکام ہو رہے ہیں، یہ تو ہماری نیتوں میں فرق ہے یا پھر آپس کے اختلافات ہیں۔ بانی پی ٹی آئی معالج کی رسائی مانگ رہا ہے، وہ ہم نہیں کر پا رہے، ایسے کاموں میں لگے ہوئے ہیں جو مقصد سے ہٹ کر ہیں۔ علی امین گنڈا پور نے عدالت میں سرنڈر کر دیا، اشتہاری کی کارروائی ختم، ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ، عدالت نے آڈیو لیک کیس میں فرد جرم عائد کر دی، علی امین گنڈا پور کا صحت جرم سے انکار، اگلی سماعت پر استغاثہ کے گواہان کو بھی طلب کر لیا گیا۔ ہم بانی پی ٹی آئی کی صحت پر سیاست نہیں کرتے، وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا پشاور میں تقریب سے خطاب، کہا بانی پی ٹی آئی کی صحت پر ہم نے پرامن دھرنا دیا، قابض لوگوں نے اس معاملے پر بے حسی کا مظاہرہ کیا، ذاتی معالج یا اسپتال میں علاج بانی کا بنیادی حق ہے، حکومت صحت کے حوالے سے حقائق چھپا رہی ہے، ایک بھگوڑا وطن واپس آیا تو ایئرپورٹ پر عدالتی حاضری لگی، ایک وزیر اعلیٰ نے 11 ارب کا طیارہ خرید لیا،
قوم کا پیسہ اس طرح ضائع ہو تو سب کو آواز اٹھانی چاہیے۔ ریاستی اداروں پر الزامات کا کیس، سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسبا بخاری کا خیبر پختونخوا حکومت پر طنز، کہا کے پی میں اب تک رمضان پیکج کا اعلان نہ ہو سکا، ان کے لیے بانی پی چائے کی آنکھ اور دانت اہم ہے۔ گزشتہ سال بھی کے پی حکومت کا رمضان پیکج پارٹی ارکان اسمبلی کی فہرستوں پر دیا گیا۔ پنجاب میں باقاعدہ سروے کے تحت 42 لاکھ خاندانوں کو رمضان نگہبان کارڈ مل رہے ہیں۔ متحدہ بی اے پی اور قاف لیگ کا دہشت گردی کے خلاف فورسز کی حمایت کا اعلان۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے تینوں جماعتوں کے رہنماؤں کی ملاقات، چودھری سالک حسین، خالد مقبول صدیقی اور خالد مقصی شامل۔ وزیر داخلہ نے خیبر پختونخوا بلوچستان کی صورتحال سے آگاہ کیا، تینوں نے قیام امن کے لیے فیلڈ مارشل کی مخلصانہ کاوشوں کو سراہا۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سیکیورٹی فورسز کی دو ٹوک حمایت کا اعلان۔